وہ ہجرت کی رات جب میرے آقا دو جہاں کے مالک اللہ نے حکم دیا کہ مکے کو چھوڑ کر آپ چلے جائیں, اللہ کے حکم سے گئے کہ کافر و مشرکوں کے ستانے سے. ارے جو چند سالوں کے بعد میں رب العالمین فتح مکہ کروانے والا ہے تو رب ہی تو کروایا تھا نا, رب ہی تو کروایا تھا نا, وہ تو خدا کا نظام ہوتا ہے. غلبہ اور کبھی یہ تو خدا پاک کے نظام ہوتے ہیں, کبھی ظاہر کیا جاتا ہے کبھی چھپا دیا جاتا ہے قدرت کی پہچان کروانے کے لیے. جو رب العالمین 10 سال کے گزرنے کے بعد میں پھر فاتحانہ مکہ مکرمہ کے اندر میں داخل کروایا, مکہ مکرمہ میں فاتحانہ داخل ہو کر کفار و مشرکین آ کر میرے آقا کی بارگاہ میں پڑ گئے, جان لینے والے جان دینے کے لیے تیار ہو گئے. تو وہ فتح مکہ جو بعد میں ہوا تو واقعتاً رب العالمین کا کیا یہ معاملہ تھا کہ رب کے ارادے کے بغیر مکے سے نکلنا پڑا؟ پھر وہ مکے میں رب کی مدد کی وجہ سے, یہ بات یہ نہیں ہے بلکہ وہ خدا کا رب کا نظام ہے. مکے مکرمہ سے میرے آقا رات کے اندھیرے میں نکل رہے, اللہ تعالیٰ کے حکم سے نکلے, مجبوری کی وجہ سے نہیں نکلے, یہ رخ صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ رب العالمین نے میرے آقا کے معاملات کے اندر میں کل تصرفات عطا فرمائے, اولین اور آخرین کا علم بھی میں نے عطا کیا ہے. اور میرے آقا کو رب العالمین یہ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کو, اس لیے میرے آقا نے اپنی ذات کی طرف میں یہ فرمایا کہ انا قاسم, یہ خلقت اور خالق تو رب کی ذات ہے لیکن تقسیم کرنے والا اللہ نے مجھے بنایا ہے. انا آتینا کل کوثر, سارے خیر کثیر کے خزانوں کا مالک میرے مصطفیٰ کو بنایا ہے. تو اس معنی کے اندر میں یہ بات تو نہیں تھی کہ رب العالمین اپنے محبوب کو رات کے اندھیرے مکے سے ہجرت کروا دیا, یہ سب یہ چشمہ لگائی ہوئی باتیں ہیں. حقیقت رب کی عظمتوں کے نہ جاننے اور حقیقتوں کے نہ جاننے کی وجہ سے نہیں ہے, خدا کا نظام ہے یہ. خدا اس بات پر بھی قادر ہے کہ 9 مہینے بچے کو پرورش اپنے ماں کے پیٹ میں کیوں کروائے اس کے بغیر, رب تو قادر ہے کہ بغیر 9 مہینے کے ایک ہی لمحے کے اندر میں اولاد کو پیدا کروا دے, لیکن خدا کا نظام ہے. وہ انسانوں کو سمجھانے کے لیے ہے کہ خدا ایک نظام کے ساتھ دنیا کے نظام کو چلاتا ہے. تم اس دنیا میں رہتے ہو تو یہ دار الاسباب ہے, دار المشاہدہ ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ نظام اسباب کے ساتھ میں چلایا ہے تو رب العالمین اپنی قدرت نہیں رکھتا, وہ تو خدا کا ایک اپنا نظام ہے. خیر اس تفصیل میں جانے کا موقع نہیں, مختصر یہ ہے کہ ہجرت کی رات میں میرے آقا کو وہاں سے رات کے اندھیرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا. اس لیے اس عقیدے کو بھی ہم صحیح کر لیں کہ وہاں پر یہ نہ کہہ دیں کہ مکے والوں کے ظلم و ستم سے مجبور ہو کر شعبہ طالب کی گاڑیوں سے یہ ہو کر میرے آقا وہاں سے مکہ مکرمہ کو نکلنا پڑا مجبور ہو کر نہیں, بلکہ خدا کی قسم, خدا کی قسم اولیاء اور آل رسول کے اندر بھی یہ عزم و ہمت ہوتی ہے کہ وہ منشے مصطفیٰ کے لیے, منشے خدا تو بہت دور کی بات ہے, اس کے لیے اپنے جسم کی کھال کو اتروا دیتے ہیں, سولی پر اپنے آپ کو چڑھا لیتے ہیں. تو پھر دو جہاں کے مالک نعوذ باللہ مکے والوں کے ظلم سے پریشان ہو کر مکے کو چھوڑے, وہاں تو اللہ کا حکم تھا, حکم کا پورا کرنا میرے آقا کا اعزاز ہے. حکم کے پورا کرنے کے لیے فرمایا کہ حکم کے انتظار کرتے رہو, تو ساری احادیث میں تفصیلات موجود ہیں کہ سید ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ انتظار کرو یا رسول اللہ, پھر جانا ہے آپ نے فرما دیا تو کب نکلنا نہیں, حکم کا انتظار کرو. اس لیے اپنے عقیدوں کو صاف کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے آقا کو اتنا تصرف عطا فرمایا کہ میرے محبوب اگر چاہو تو احد کے پہاڑوں کو سونے کا بنا دیا جاؤ, میرے محبوب اگر تم چاہو تو طائف کے ان پہاڑوں کو ملا کر انسانیت کو پیس دوں. یہ سارے تصرفات اور یہ اختیارات میرے آقا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائے, لیکن میرے محبوب میرے آقا تو یہی فرماتے رہے کہ یا اللہ میں تو چاہتا ہوں کہ تجھے منوانا, میں یہ سب کچھ کر کے انسانیت کو عذاب کے حوالے کرنا نہیں چاہتا ہوں, بلکہ یہ جو کچھ بھی ہے وہ مجھ کو نہ سمجھے, میں چھپا رہوں لیکن تو نظر آ جائے, انہیں تیری قدرت سمجھ میں آ جائے, تیری قدرت سمجھ میں آ جائے اور تجھ کو پہچاننے والی بات بن جائے.
یہ عجیب معاملہ ہے رب کا اور میرے مصطفیٰ کا. اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے گمراہیتوں کے چشمے پھوٹ جاتے ہیں کہ رب کا معاملہ اور میرے آقا کا معاملہ یہ صرف وہی دو راز ہے جو وہی جانتے ہیں, رب اور میرے مصطفیٰ. کہ رب یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کو ظاہر کروں, میرے محبوب کو ظاہر کروں. میں چھپا ہوا خزانہ تھا, چاہا کہ اپنے آپ کو ظاہر کروں تو میں اپنے محبوب کو ظاہر کیا. یہ اشارہ کس بات کی طرف میں ہے کہ رب کا مقصد ہی یہ ہے کہ میرے محبوب میں تم کو ظاہر کروں, ظاہر تم کو کروں. تم کیا ہے یہ انسانیت پہچان لے, رب کی ربوبیت اور رب کی روحانیت اور رب کی تابعداری اور دین کا سارا نظام اپنے محبوب کی پہچان کروانا ہے. کیا کروانا ہے؟ اور رب العالمین نے جہاں بھی موقع ملا, بلکہ کمال تو یہ ہے میرے آقا کی عظمتوں کا لاکھوں سلام کہ یہ مقام ہے میرے آقا کا کہ جہاں موقع ملا وہاں پر تو رب اپنے کو چھپا اپنے محبوب کو ظاہر کیا. جہاں موقع ملا خود کو چھپایا. کیسا چھپایا تو بتا دو, کوئی تو بھی ایک دیکھا کہ رب کو بھی دکھا ہے نہ دکھے گا نہیں. تو پھر اب میں اپنے کو چھپا, یہ کیا فرمایا کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ اپنے کو ظاہر کرنا. یہ حدیث ہے, خود سی ہے, انکار نہیں کیا جا سکتا, بخاری شریف کی حدیث ہے. تو پھر وہاں تو کہہ رہا ہے کہ اپنے کو ظاہر کرنا, تو ظاہر کہاں ہوا؟ تو ظاہر ہوا تو دکھے گا نا, پھر دکھے کون؟ رب کا مقصد تو یہی تھا کہ میں اپنے محبوب کو ظاہر کروں. جس نے تم کو پایا اس نے مجھ کو پایا, جس نے تم کو دیکھا اس نے مجھے دیکھا. تو رب کا معاملہ تو رب کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ پہچانے جائے, آپ پہچانے جائے. رب تو میرے مصطفیٰ کو آگے کرتا ہے کہ میرا مقصد یہی ہے کہ تم ہی جانے پہچانے جائے بعد والے انسان. لیکن میرے آقا کا معاملہ کیا ہے کہ میرے مصطفیٰ آپ کے معجزات کی وجہ سے, آپ کے عشق کی وجہ سے, آپ کے محبت کی وجہ سے میرے آقا اس درجے پر امت کے اندر میں یا انسانوں کے درمیان میں مقام اور عظمتوں کو جب حاصل کر لیتے ہیں تو جہاں پر میرے آقا کو احتمال ہوا ذرہ برابر بھی کہ یہ کہیں میری محبت, میری عقیدتوں, میرے تصرفات میں کہ میرے انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو رہا ہے اور پھر اونٹ آ کر اور جنگل کے جانور آ کر مجھے سجدہ کر رہے ہیں اور سب کچھ ایک لکڑی توڑ کر دے رہا ہوں تو اس کے اندر میں روشنی کا کام ہو رہا ہے, کتنے معجزات ہیں میرے آقا کے. اس کی وجہ سے کہیں میرا رب نہ چھوٹ جائے. تو رب کا معاملہ یہ ہے کہ اپنے محبوب کو سامنے کرے, اور میرے آقا کا نظام یہ ہے کہ کہیں مجھ میں اتنا مہو نہ ہو جائے کہ میرے رب کو تم بھول نہ جائے. اس کے لیے اعلان کر دیا میرے محبوب نے کہ انا عبدی انا بشر مثلکم. اچھا وہ آیت ہے کہ میں بھی تمہارے درمیان میں پیدا کیا گیا ہوں. انا بشرکم مثلکم اس آیت کو بہت پڑھا سنا جاتا ہے کہ میں بھی تم جیسے تمہارے درمیان پیدا ہوں, تم جیسا انسان نہیں ہے. جبکہ نبی کے جیسے میرے آقا نبی نہیں ہو سکتے, امام الانبیاء ہے, نبی کے جیسے نبی نہیں ہو سکتے. حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں تو علیہ کی صلوات فرما رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے کافوری پلکوں کو میرے مصطفیٰ کے نارن پاک سے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور پر آ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ادب کے ساتھ آؤ, اپنے جوتوں کو اتار کر آؤ. اور میرے آقا اس استحضار میں عرش الہی پر پہنچ رہے ہیں اور آقا نے چاہا کہ اپنے نارن پاک کو ذرا چھوڑ دے تو کہا کہ میرے محبوب مقصود نہیں ہے یہ, مقصود تو یہ ہے. تو کہا کہ رب موسیٰ کلیم اللہ کا معاملہ یہ تھا کہ وہاں پر تو جوتے پہن کر آ رہے تو آپ نے اتروا دیا, اور یہ معاملہ کیا ہے کہ میں جوتے اتارنے کی فکر میں ہوں, تابعداری میں موسیٰ علیہ السلام کے نبی کی تابعداری میں. اس لیے میرے آقا کی محبت میں ام سابقہ کے ان چیزوں کو کہ ان نبیوں کے ساتھ ان امتیوں نے یہ کیا تھا, اس کے لیے ہم یہ نہیں کرتے. ہم اپنے آقا کے ساتھ محبت میں یہ بنیاد نہیں بنے گی, گمراہیت ہو جائے گی. کیونکہ معاملہ نبیوں جیسا نہیں ہے میرے آقا کا, جو نبیوں کے برابر سمجھے میرے آقا کو اللہ کو گوارا ہی نہیں ہے.
نبی اور رسول تو ضرور ہے ہمارے لیے، لیکن وہ محبوب رب العالمین ہیں، میرے آقا کے محبوب ہیں. سمجھ گئی بات؟ تو وہاں پر تو یہ فرمایا کہ تم نارین پاک کے ساتھ میں آؤ تو میرے آقا نے پوچھا کہ میرے موسیٰ علیہ السلام کو تو وہاں پر اپنے کوہ طور کے اوپر بلا لیا تھا، تو آ رہے ہیں اپنے جوتے پہن کر، تو کہا کہ موسیٰ نہیں، ادب کا مقام ہے، ہم سے بات کر، ہم کلامی کے لیے آ رہے ہیں، تو وہاں تو جوتوں کو اتار کر آؤ. اور عرش الٰہی پر میرے مصطفیٰ کو جب معراج میں بلایا تو نارین پاک کو اتار رہے ہیں، تو کہا کہ نہیں پہن کر آؤ. کہا کہ یا اللہ یہ ماجرا کیا ہے؟ تو اللہ نے اپنی خدائی کے ساتھ یہی جواب دیا کہ کیا، کہ وہاں پر کوہ طور کی خاک کو موسیٰ کے تلغوں پر لگانا مقصود تھا، اور آج ہم کو اپنے محبوب کے نارین پاک کی خاک کو عرش پر لگانا مقصود ہے، مجھے بتانا مقصود ہے کہ میرے محبوب کی میرے پاس محبت کتنی ہے. پورے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر یہ روح دیکھا جائے گا تو صرف یہی معاملہ کہ میرے آقا کا اور رب العالمین ہی کا معاملہ، کہ میرے مصطفیٰ چاہتے ہیں کہ رب کی پہچان کروائے، اور رب چاہتا ہے کہ خود کو چھپا کر محبوب کی پہچان کروائے. اس کے علاوہ توحید کچھ نہیں ہے. یہ جو نہ سمجھ سکے، نہ ایمان کو سمجھ سکے گا، نہ وہ شرک کو سمجھ سکے گا، اندھا بن کر گڑوں میں گرتا رہے گا. نہ ایمان کو سمجھ سکے گا، نہ توحید کو سمجھ سکے گا. اب یہ بات ہے کہ یہ معاملہ رب کا اور میرے مصطفیٰ کا، کہ میرے آقا یہ چاہتے ہیں کہ رب کی پہچان کروائے، اور رب یہ چاہتا ہے کہ میرے محبوب میں تمہاری پہچان کراؤں بندوں کو. بندہ ناواقف ہے، وہ میرے محبوب کی عظمتوں سے واقف نہیں ہے کہ میں اپنے محبوب کو کتنا چاہتا ہوں. اللہ نے اچھا پھر میرے محبوب میرے آقا کا معاملہ کیا ہے، کہ کبھی میرے آقا نے اپنی ذات سے خود کی پہچان کروانا نہیں چاہا، خود کی پہچان کروانا نہیں چاہا. خدا کی قسم انسانیت میرے آقا کی عظمتوں کا عشر عشیر بھی نہیں جانتی اگر رب قرآن میں میرے آقا کی عظمتوں کو بیان نہیں کرتا، نہیں جان سکتی تھی. آپ کا عالم تو یہ تھا کہ صحابہ اکرام کے ساتھ میں تشریف لے جاتے تو لوگوں کو پہچاننا مشکل ہو جاتا. ایک مرتبہ ایک مقام کے اوپر پہنچے ایک دیہات کے اندر میں، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وغیرہ خلفائے راشدین ہیں. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بڑے خوبصورت تھے، پستہ قد تھے، تو لوگوں نے عقیدتوں کے ساتھ میں آ کر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مصافحہ کرنا شروع کر دیا کہ شاید یہ آخری پیغمبر کے لیے ہوں گے، نبی ہوں گے. اب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کوئی پریشانی. آخر میں جب سورج نکلا فجر کی نماز کے بعد میں، تو سید ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پریشان ہو گئے، کہا کہ مجھے نبی سمجھ رہے ہیں. تو پھر حکمت اختیار کی وہاں پر، یہ کیا کیا کہ ایک چادر نکالی، اپنی چادر کو کملی کو نکال کر میرے آقا پر یوں سایہ کر دیا. تب لوگ پہچانے کہ ہم جن کو سمجھ رہے تھے وہ خادم ہے، غلامان مصطفیٰ ہے، وہ اپنے آپ کو نارین پاک کی دھول سمجھنے والے ہیں، اصل ذات مصطفیٰ تو وہ ہے. اتنا میرے آقا نے اپنے آپ کو چھپایا چھپایا، لیکن اللہ نہیں چاہتا چھپانا. اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے کہ میں اپنے محبوب سے کتنی محبت کرتا ہوں، بتانا چاہتا ہے اللہ، اور میرے آقا چھپانا چاہتے ہیں. اسی میں تو سارے قرآن پاک کے اندر میں آپ کو یہی باتیں ملے گی، جب بھی موقع ملا رب نے اپنے محبوب کو پہچان کروایا کہ میرے محبوب کو پہچانو، اور میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں پہنچے تو پھر امت کو بتایا کہ تم میرے رب کو پہچانو. یہ معاملہ صرف ان کا ہے، یہی ایمان ہے، یہی ہے لا الہ الا اللہ، یہی ہے محمد رسول اللہ. محمد رسول اللہ چاہیں گے کہ لا الہ الا اللہ کی پہچان ہو، اور لا الہ الا اللہ رب چاہے گا کہ محمد رسول اللہ کی پہچان ہو. یہی تو ایمان ہے، یہی تو کلمہ ہے. سمجھ میں آئی؟ اب رب کی پہچان اور میرے مصطفیٰ کی شناسائی کیسے ہو؟ تو اس کے لیے پھر دوم کلمہ شہادت ہے کہ میں مجھے تم کیا پہچانیں گے. اس لیے کہ شہادت کس کو کہتے ہیں؟ اس لیے سوا لاکھ نبیوں نے، کوئی نبی نے اپنی امت کو کلمہ توحید تو دیا، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ،
لیکن کلمہ شہادت کوئی امت کوئی نبی اپنی امت کو نہیں دیا. کلمہ شہادت کا حق تو صرف میرے آقا نے اپنی امت کو کلمہ شہادت دیا، اس لیے کہ وہ تو میرے رب العالمین کو میرے مصطفیٰ خود دیکھ کر پہچان کر ہم کلام ہو کر راس رب العالمین کا دیدار کر کے تشریف لائے تب گواہی دیے. گواہی تو اس کی قبول ہوگی کہ جو واقعتا موجود ہو، دیکھا ہو. سمجھ میں آ رہی بات؟ سمجھ میں آ رہی؟ ہاں. کوئی مقدمہ چل رہا ہو، کوئی مقدمہ چل رہا ہو، شاہدین شاہدین. اب مقدمہ چل رہا ہو تو پھر وکیل تو یہ بولے گا کہ اچھا یہ کیس یہ ہے، یہ فلاں کو مارے فلاں کو یہ، مگر دیکھنے والے موجود ہیں کیا؟ نہیں، دیکھنے والے تو انتقال ہو گیا ان کا، مگر انہوں وہاں پر دیکھے بول کے تحریر کر دیے تھے چلو ڈسمس کرو ان کیس کو کیونکہ شہادت نہیں ہے. بہت نازک مسئلہ ہے عقیدے کا. میرے آقا ہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلمہ شہادت دیا، صرف آپ ہی کا حق ہے کہ دوم کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ. میرے مصطفیٰ نے رب کو خود دیکھا، رب خود دکھا. رب کیا ہے مصطفیٰ جانے، مصطفیٰ کا رب کیا ہے مصطفیٰ جانے، اور مصطفیٰ کیا ہے مصطفیٰ کا رب جانے. یہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. تو ہوگا کہ نہیں ہوگا مقدمے کے اندر؟ بھائی اس وقت تک تو کیس چلتے رہا لیکن جو گواہ تھا وہ مر گیا، اب کوئی گواہ ہے کیا لے کر آؤ؟ نہیں، اب تو کوئی گواہ نہیں ہے. اچھا وہ جو فائلیں لکھی وہ نہیں، انایکسپٹیڈ ریجیکٹڈ، مقدمہ کمزور پڑ گیا، اب کوئی کہ دیکھا ہوا موجود نہیں ہے. کیا خیال ہے میرے آقا کے بارے میں کہ ہم پہلے کلمہ طیبہ تو پڑھتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دوسرا کلمہ پڑھیں گے کہ نہیں پڑھیں گے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تو یہ کلمہ شہادت کیا ہے؟ پہلا کلمہ تو کلمہ توحید ہے، دوسرا کلمہ کلمہ شہادت ہے. اب شہادت کا مطلب کیا ہے کہ اب ہم جو کلمہ شہادت پڑھ رہے ہیں کہ ہم نے ہمارے آقا کی شہادت پر یقین کر کے ہم شہادت دیتے ہیں کہ یا اللہ تو ایک ہے، تو جو شہادت دیا اگر ان کے بارے میں کہے نعوذ باللہ مر گئے مدینے میں، نعوذ باللہ کچھ ہو گیا، اب وہ حیات نہیں ہے، اب وہ دیکھ نہیں رہے نعوذ باللہ، اور یا رسول اللہ نہیں کہنا، ارے وہ مومن کہاں ہے جو یا رسول اللہ نہ کہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی، السلام علیک وعلی عباد اللہ الصالحین. تو پھر نہیں وہ بولے تھے اس واسطے مانے، تو پھر شہادت معتبر نہیں ہوگی نا. اس لیے میرے آقا کا اصل رخ بھی امت کے لیے ایمان کے تقاضوں میں، عقیدوں میں عقیدہ یہ ہے کہ میرے آقا کو ہے ماننا پڑے گا. معراج کا واقعہ اس میں ہم کو دلیل، امت اس میں نہیں الجھنا چاہیے، عاشقین اس میں نہیں الجھتے. پھر میرے آقا کی معراج، میرے آقا کی معراج تو یہ ہے کہ رب العالمین میرے مصطفیٰ سے چھپا ہوا کب ہے اور میرے مصطفیٰ رب سے کہاں چھپے ہوئے ہیں، وہ تو شاہدین ہیں. اچھا جو آپ کے حق ظاہرہ کے اندر میں یہ معراج کا واقعہ ہوا، لیکن خدا کی قسم ہمیشہ ہمیشہ ازل سے جب تک میرے مصطفیٰ کو رب نے خالق ہونے کی صورت میں میرے مصطفیٰ کی تخلیق فرمائی، اس کے بعد سے لے کر کبھی رب کے ساتھ میں محجوب میرے مصطفیٰ کی ذات نہیں ہے، پردے میں نہیں ہے. اور یہی نہیں بلکہ رب نے جب اپنی ذات سے اپنے محبوب کو محجوب اور پردے میں نہیں رکھا تو خدا نے اپنی تخلیق کی ہوئی ساری کائنات کو بھی اپنے محبوب سے پردے میں نہیں رکھا، نہیں رکھا، نہیں رکھا. سوا لاکھ نبی آئے، ہزاروں برس گزر گئے، کائنات کا نظام چلا، لیکن میرے آقا رب العالمین نے اپنے محبوب کو مخلوق سے بھی محجوب میں نہیں رکھا. مخلوق اور کائنات میرے محبوب کو نہیں دیکھ رہی تھی، جب ظاہر کیا میرے مصطفیٰ نے، جب کائنات نے پہچانا، عبداللہ کے لال بن کر آئے، آمنہ کے دلارے بن کر آئے، خواجہ ابو مطلب کے پوتے بن کر آئے، یہ تو عام انسانوں کے لیے، لیکن بات یہ ہے کہ کائنات کو میرے مصطفیٰ دیکھ رہے تھے ہر لمحے، جیسے رب دیکھ رہا تھا ویسے میرے مصطفیٰ دیکھ رہے تھے. تو جو پہلے دیکھ رہے تھے، جن کے لیے بنایا گیا، مقصد کائنات پورا ہو گیا، تو اب بات کو نہیں دیکھ رہے میرے مصطفیٰ. اس سے بڑی بدعقیدگی اور کیا بات ہوگی کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ ہمارے آقا نہیں دیکھ رہے ہمیں،
خدا کی قسم ہم اپنے کو اتنا نہیں دیکھ سکتے جتنا میرے آقا ہم کو اور آپ کو اور ہمارے دل کے اندر کے جذبات کو بھی دیکھتے اور سنتے ہیں. اب اتنا بڑا دعویٰ تو کر دیا ہوں لیکن سمجھ میں نہیں آئے گا. قرآن مجید کے اندر میں سورہ فیل ہے, الم تارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کیا ہے کیا مطلب ہے اس کا عام ترجمہ بھی لے لیتی ہے, کیا میرے محبوب آپ نے نہیں دیکھا اور کب ہو رہا ہے, میرے آقا کی دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کا واقعہ ہے, کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ نعوذ باللہ, کیا ربی غلو کر رہا ہے میرے آقا کی عظمتوں میں؟ بابا رب کا نظامی ہے میرے مصطفیٰ کی محبت میں غلو کرنا, یہ تو خدا کی سنت ہے. رب ایک ہے, خالق وہ ہے, الہ وہ ہے, سجدے کے قابل عبادت کے قابل وہ ہے, صرف اتنا حق, اس سے بڑا حق عارفین اور اولیاء یہ دیتے ہیں کہ یا رب العالمین تو کیا ہے ہم تو نہیں جانتے اس لیے کہ تو ہمارے سامنے نہیں آیا, لیکن تیری عصمت کے لیے تو ہم سے راضی ہو جا کہ تو ہمارے محبوب کا جن پر اپنی جان کو نچھاور کرتے ہیں ان کا خالق ان کا رب بھی تو ہے. خدا کی قسم اس سے زیادہ خوش رب کسی اور چیز سے ہوتا ہی نہیں ہے. تو معراج کا جو واقعہ ہے نا وہ تو امت کے لیے امتحان تھا, اور امت کے لیے اور انسانیت کے لیے اپنے محبوب کی عظمت کا اظہار تھا. اور وہ واقعہ بھی جو ہوا نا ظاہری طور پر طائف کے واقعے میں, اہل طائف یہ سمجھ لے رہے تھے کہ ہم نبی کے آخری پیغمبر ہیں, یہودیوں کو ذرا حماقت آ گئی تھی اور عیسائیوں نے جشن منانا شروع کیا تھا کہ نبی آخری نبی ہونے کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں, لیکن طائف میں تو ایسے نعوذ باللہ پتھر کھائے اور ایسے کھائے. اس لیے وہ جملے ہم کو اچھے نہیں لگتے حدیث کے ہیں, معاف کرنا, لیکن میرے آقا کو مظلوم ہونے کا اظہار مت کرو, وہ کیونکہ قادر ہے. انہوں نے اللہ کے لیے عاجزی اختیار کی, یہ میرے مصطفیٰ کا عمل ہے, لیکن خدا نے برداشت نہیں کیا کہ میرے محبوب تم تو میرے حبیب ہو, کہیں پر کہیں میری قدرت کے سامنے تم کو معذور اور مجبور نہ قرار دے وہ مجرم ہوگا, مجرم ہوگا. اور یہ بہت گمراہیت کا رخ ہوگا کہ میرے آقا کو کسی معاملے کے اندر میں مجبور ہوں. یہ الگ بات ہے کہ میرے مصطفیٰ صرف اللہ کی قدرت اور اللہ کی عظمت کرے. کتنی احادیثیں ہیں, مشکات کی حدیث ہے کہ پتہ میرے آقا تو جہاں کے مالک ہیں, نماز پڑھا رہے ہیں, صحابہ نے دیکھا کہ نماز میں کہ میرے آقا اپنے دست مبارک میں یوں اٹھایا اور اٹھا کر پھر کیوں کر سوال کیا صحابہ کرام نے, مشکات شریف کی حدیث ہے, یا رسول اللہ آج ہم نے آپ کی ایک عجیب حرکت دیکھی کہ آپ نے دست مبارک کو آسمان کی طرف نہیں اٹھایا تھا تو آپ نے مسکرایا اور مسکرا کر یہ فرمایا کہ بات اصل میں یہ ہے کہ جب تم نماز پڑھ رہے تھے تو میں نماز کے اندر مشغول تھا, تو اس وقت میں جنت پوری آب و تاب کے ساتھ میں سجی سجائی میرے سامنے آئی, حتیٰ کہ جنت کے سیب کے ایک درخت کی پھانک میرے طرف میں آئی اور میں قریب تھا کہ اس سیب کو توڑ دیتا اور توڑ کر میں تم کو دے دیتا. اور وہ سیب کی جنت کی خصوصیت کیوں ہوتی کہ وہ جنت کا سیب ہے اور جنت کی نعمت ہے, ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون, کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوگی اور جتنا جی چاہے گا اس کو استعمال کریں گے لیکن اس میں کمی نہیں ہوگی. ذرہ برابر پوری جنت, جنت کو جنتی پورے جنت کو کروڑے استعمال کرے لیکن جنت کی تزئین اور جنت کی خوبصورتی اور جنت کی نعمتوں میں ذرہ برابر کمی نہیں ہوگی. تو وہ جنت کا سیب اگر میں تم کو توڑ کر دے دیتا تو ساری میری امت نہیں انسانیت ایک سیب کو کھائے کھائے تھک جاتی, لیکن وہ سیب ختم نہیں ہوتا. لیکن مجھے حیا آئی ہے خدا کی قدرت کے سامنے کہ وہ تو جنتیوں کو وہاں آنے کے بعد اس سیب ملیں گے, اس لیے میں نے اس سیب کو توڑنے کے بجائے اپنے آپ کو روک دیا. یہ ہے میرے آقا کی اختیارات, یہ ہے, یہ مشکات شریف کی حدیث میں ہے, اتنے تصرفات ہیں. ایک صاحب اپنے بچے کے انتقال کے اوپر بہت زیادہ ہے کہ ایک لوگ کا ایک بچہ تھا, بے غم بے قرار تھی, میرے آقا کے آمنہ سامنا تو کہا گیا بیٹا کیوں پریشان, صحابیہ ہے, تو کہا کہ بچہ ایک تھا اور انتقال کی وجہ سے بڑی فراق میں رو رہی ہوں, بے چین ہوں. تو کہا کہ اچھا بے چین ہے, کیا تیرے بچے کو میں جنت میں کھیلتا ہوا بتا دوں, یہ بھی مشکات شریف کی حدیث ہے, جنت میں کھیلتا ہوا بتا دوں تو تیرا غم ہلکا ہوگا.
محدثین نے لکھا ہے کہ وہ صحابیہ وجد میں آ کر کہنے لگی، خدا کی قسم نظروں سے دیکھ کر شک کر سکتی تھی لیکن آپ کی زبان سے نکل گیا تو میرا سارا غم ہلکا ہو گیا کہ میرا بچہ یقیناً جنت میں کھیل رہا ہے۔ میرے آقا کے لیے حیات ظاہرہ میں جنت کا بتانا، جنت کا سیب کا توڑنا، کیا تصرفات میرے آقا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا؟ نہیں عطا فرمایا۔ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے، کتنے معجزات ہیں۔ امت کو سمجھاؤ کہ تم جس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں وہ آقا کی عظمت کیا ہے، جس نبی کی نسبت تم کو رب العالمین نے عطا فرمائی ہے یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ اگر احساس ہو جائے گا، اور پھر میرے بھائی امت آج اس سے ناواقف ہے، سب کچھ تو بتایا جاتا ہے لیکن میرے آقا کی عظمتوں سے کہ جن کا کلمہ پڑھنے والا ہے ان کے مقام کیا، ان کی عظمتیں کیا ہے۔ رب یہی چاہتا ہے کہ میرے محبوب کی عظمت کو جانو تم، اور امت کو یہ فٹ نہیں مل رہی ہے جس کی وجہ سے خدا کی نظر سے گر رہی ہے۔ سمجھ میں آ گئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہی چاہتا ہے کہ خود کو چھپائے، مصطفیٰ کو ظاہر کرے۔ الم تعالیٰ کا فارا، اس کا بھی ریفرنس دے دیا ہوں، ریفرنس کیا، معراج کا واقعہ بھی، سب کچھ اس کے بعد میں بھی ہو، انا بشر و مثلکم کی بات کہہ دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو یہ بات فرمائی کہ میں تو تم کو قد جاکم من اللہ نور، کہ میں نے اپنی طرف سے بھیجا اپنے محبوب کو نور بنا کر، بنایا نا، بتایا نا قرآن مجید کے اندر میں۔ اب میرے محبوب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا کہ میرے محبوب میں نے تو آپ کو یاسین کہا، طہا کہا، اور میں نے تو آپ کا نام بھی نہیں لیا، کملی والا کہا، آپ جس شہر میں رہتے اس شہر کی میں نے قسم کھائی، اور جہاں آپ کو میں نے پیدا کیا اس مکے کی میں نے قسم کھائی، سب کچھ میں تو نہیں کہا لیکن آپ یہ بتائیے کہ میں نے تو صرف آپ کے صفات کو آپ کو مخاطب کیا، لیکن آپ یہ بتاؤ کہ آپ اپنے لیے کیا چاہتے ہیں مجھ سے؟ تو میرے مصطفیٰ نے کیا فرمایا؟ آپ نے تو سب کچھ کہا اللہ تعالیٰ، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے ایک مرتبہ اپنا بندہ کہہ دیں، انا عبدی، کہ مجھے اپنا بندہ کہیے، میں آپ کا بندہ ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کے چاہنے پر سبحان الذی اسرا بعبدہ، یہاں پر عبد کا لفظ استعمال کیا، اب یہ عبد کو پکڑا اور وہ نور والی آیتوں کو، میرے آقا کی عظمتوں کی آیتوں کو، نور کی آیتوں کو، جو مبعوث ہونے سے پہلے نور ہی نور کی صورت میں عرش کو منور کیا، فرش کو منور کیا، اب کہنا شروع کر دیا کہ بندہ ہے، بشر ہے، تو پھر کون بشر ہے؟ بشر جیسا بشر ہے تو ذرا، خود 6 فٹ کا ہے تو 8 فٹ بغیر پڑوں کے اڑ کے تو بتا، پھر پہلے آسمان پہ جانے والا کون سا بشر تھا؟ وہ مکے سے نکل کر بیت المقدس پر پہنچنے والا جیسے تو اپنے حصہ بشر کہہ رہا تھا، وہ کون سا بشر تھا؟ ذرا کر کے تو بتانا۔ وہ تو صرف میرے محبوب کے کہنے سے کہ میرے محبوب تم کیا چاہتے کہ میں تمہیں کچھ کہوں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی زبان سے بھی یہ، اپنے کلام میں بھی یہ بات فرما دی کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ، کہ میں میرے محبوب تمہاری چاہت پر میں نے تم کو اپنا بندہ کہا ہے، باقی مجھ سے پوچھو تو میں نے تو قرآن پاک کے اندر میں آپ کو نور کہا، میں نے تو اپنا حبیب کہا، اپنا محبوب کہا، طہا کہا، یاسین کہا، بلکہ آپ کی محبت کے اظہار کے لیے تو گھوڑوں کی ٹاپوں کی دھول کی بھی میں نے تعریف کی ہے، والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا، ہائے ہائے، آپ کی کملی کی قسم میں نے کھائی ہے، آپ کے روئے زیبا کی قسم میں نے کھائی ہے، آپ کے پیدا ہونے والے مکے کی میں نے قسم کھائی ہے، آپ جا رہتے ہیں اس کی عظمتوں کا میں نے اظہار کیا۔ تو بندہ اور بشر جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ اللہ نے نہیں فرمایا بلکہ کیا کہا کہ آپ کی چاہت کو بھی میں پورا کرتا ہوں نا، یہ تو رب کا اور میرے مصطفیٰ کا معاملہ ہے، اس میں بیچ میں پڑے گا تو خطرے میں پڑے گا کہ نہیں پڑے گا؟ خطرے میں پڑ جائے گا، اس میں بیچ میں نہیں آنا، جو پڑے ہیں خطرے میں پڑے ہیں۔ اسلام ہونے کے باوجود منافق بنا دیے گئے، اسلام ہونے کے باوجود یزیدی بنا دیے گئے، اور جو اسلام ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ وہ نمازی ہونے کے باوجود ان کی نمازوں کو قبول نہیں کرے گا، کس جرم میں؟ اللہ اس کے محبوب کا جو معاملہ ہے اس درمیان میں جو بیچ میں جائے، اللہ کو یہ ناپسند ہے۔ شہادت،
سوالات نبیوں کو دوم کر میں شہادت نہیں دیا گیا، لیکن جب نبیوں کے امام میرے آقا دلہ کے مالک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو کہا میرے محبوب اب قیامت تک کے لیے اپنی امت کو دوم کر میں شہادت دے دو، شہادت دے دو. اول کلمہ توحید تھا، نہ پیر شہادت. کیوں؟ شہادت کا حق صرف میرے مصطفیٰ کو ہے، اس لیے کہ رب نے خود روبرو اپنے سامنے اپنی حقیقتوں کو آگاہ فرما دیا. اب آپ ہی اکیلے ہیں، کوئی نبی کو اس بات کا حق نہیں، کسی رسول کو اس بات کا حق نہیں کہ وہ معیاری شہادت جو آنکھوں سے دیکھ کر دے سکے، سوائے میرے آقا کے کوئی دوسرے کو اس کا حق نہیں تھا. اب تم اس مقام کے اوپر ہو کہ امام الانبیاء کہ آپ مقام شہادت پر ہیں، آپ شہادت دے دو، اس لیے دھڑام سے ہم بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، ہمارے تحیات میں بھی ہے نا جی. یہ شہادت کا منصب صرف اس امت کو، اب یہ شہادت بھی ہماری قابل قبول کیسے ہو، اس کے لیے صرف یہ کرنا پڑے گا کہ شہادت میرے آقا کو اس زمانے ہی کے حد تک نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو شہادت والا بنایا، آپ ہی شہادت دیں گے امت کی، آپ ہی شہادت دیں گے امت سابقہ کی. اللہ کا قانون اللہ کی طرف سے دیا ہوا عقیدہ یہ ہے کہ میرے محبوب پہلے بھی دیکھ رہے تھے اور بعد میں بھی دیکھتے رہیں گے اور امت کے حالات سے آگاہ ہوتے رہیں گے، اور امت سے میرے آقا کبھی اپنی امت سے خود کو نہیں کاٹیں گے، اور میرے آقا سے امت کبھی نہیں کٹے گی، امت نہیں کٹے گی. تو شہادت کا مطلب کیا ہے کہ پھر ہم کو بھی اپنے عقیدے کے اندر میں کہ ہاں ہمارے آقا ہم کو دیکھ رہے ہیں، اب دیکھ رہے ہیں، اس کا عقیدہ ایک دم نعوذ باللہ باطل نہ کہہ دے امت یہ، اس لیے کہ اس کو جو نظر آتا اس کی تو مانے گا نا یہ. اب میرے آقا تو پردہ فرما چکے ہیں تو اب یہ اندھا تو ولی نہ کہاں نہیں دکھ رہے نا. تو دکھنے کی چیز صرف آنکھ نہیں ہوتی بلکہ قلب کی بھی آنکھیں ہوتی ہے. اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر من اللہ، کہ مومن کی فراست سے ڈرو کہ مومن اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. اس سے دیکھتا ہے کیا مطلب ہوا؟ کہ دل کی بھی آنکھ ہوتی ہے، جو اپنے سر کی آنکھوں سے نہ دیکھ سکے انکار مت کرو، دیکھنے کی ایک آنکھ دل کی بھی ہے، اور اولیاء میرے مصطفیٰ کو خدا کی قسم دل کی آنکھ سے دیکھتے ہیں. امام بخاری کسی مسئلے میں الجھن ہوتی تو یہ امام بخاری میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آپ خود تشریف لے جاتے اور حدیث کی سند لے لیا کرتے تھے. کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیسا ماننا؟ تیری نظر کی بنیاد پر مت مان، قرآن کے عقیدے اور اللہ کے کہنے پر تو مان کہ میرے مصطفیٰ تجھ کو پیدا ہونے سے پہلے دیکھ رہے تھے. ابراہ کی فوج کو دیکھا آپ نے، ہاتھیوں کو دیکھا، تو اپنی امت کو نہیں دیکھیں گے؟ وہ دیکھیں گے کہ نہیں دیکھیں؟ دیکھ رہے ہیں نا، دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، سنتے بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے سنانے کے نظام بھی امت کے ساتھ میرے آقا کی نسبت کو ختم نہیں کیا. اگر نسبت ختم ہوگی تو دوم کلمہ شہادت شک میں پڑ جائے گا، اس لیے اتنی دھڑام سے دوم کلمہ شہادت اس لیے پڑھتے ہیں کہ وہ ہمارے آقا دیکھ بھی رہے ہیں، وہ سن بھی رہے ہیں. ہم اپنے آقا کے نسبتوں کی وجہ سے ہم اپنے عقیدے کو ظاہر بھی کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کہ نہیں بول کر چلے گئے تھے وہ نعوذ باللہ لا اعوذ باللہ، تو تم وہ شہادت کیسے پیش کر رہے ہیں؟ وہ تو ہو گیا، کیس ریجیکٹ ہو جائے گا نا جی. وہ اگر چلے گیا جو گواہ تھا، دیکھنے والا عینی موجود نہیں ہے، تو پھر کام چلے گا کیا؟ کیس کمزور پڑ جائے گا، تو اللہ کی بارگاہ میں بھی تو کیس کمزور پڑ جائے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے آقا کو قیامت تک امت کو دیکھنے والا بنایا. یہ الگ بات ہے کہ امت نہیں دیکھ سکتی، جن کو میرے مصطفیٰ چاہتے ہیں وہ امت کو دکھتے بھی ہیں. بشارتوں میں دکھتے کہ نہیں دکھتے؟ دکھتے ہیں، مدینہ پاک دکھتا ہے تو جہاں کے مالک دکھتے ہیں، دکھتے ہیں کہ نہیں؟ بالکل انکار نہیں، کون جاہلی انکار کرے گا؟ دکھتے ہیں وہ جن کو چاہتے ہیں، لیکن کوئی حماقت نہیں کر سکتا میں پیر ہوں، میں آج مدینے والوں کو دیکھتا ہوں، بالکل دعویٰ نہیں کر سکتا تو نہیں دیکھ سکتا. لیکن خدا کی قسم حدیث پاک میرے آقا نے فرما دیا کہ جن کو اپنی بشارت میں میں نظر آؤں میری صورت میں شیطان نہیں آ سکتا. اپنوں کو بھی دیکھتے ہیں، کسی کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے متقی پرہیزگار ہونا ہی ضروری نہیں، بلکہ وہ تو میرے آقا کی مرضی ہے کہ جس کو چاہے وہ دکھے. تم کو میں نہیں دیکھ سک رہا ہوں اتنا صحیح، لیکن میرے آقا تم کو مجھ کو اتنا صحیح دیکھتے ہیں. اس لیے ورنہ ہمارا دوم کلمہ شہادت میں شک پیدا ہو جائے گا، خدا کے پاس قبول نہیں ہوگا یہ. اس لیے عقیدوں کا رخ صحیح ہونا ضروری ہے کہ آقا ہم کو دیکھتے ہیں،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تصرف میرے آقا کو عطا فرمایا ہے کہ وہ اپنی امت کو دیکھتے رہیں گے اپنے قبر اثر کے ذریعے سے، اور جہاں چاہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو، ابھی عقیدے کی بات تو ہے نا جی، بخاری کی حدیث کا انکار تو نہیں کر سکیں گے اب کہ ہر کلمہ پڑھنے والے مسلمان کی قبر کے اندر میں میرے مصطفیٰ کی جلوہ افروزی ہوتی ہے، اور یہ گناہگار مسلمان صحیح لیکن آقا کا دیدار وہاں پر کرے گا۔ جو 2-3 فٹ کے گڑے پر مردہ زیارت کر سکتا ہے تو زمین پر چلنے والا زندہ عاشق رسول میرے مصطفیٰ کی زیارت نہیں کر سکے گا، کہاں گمراہیتوں میں چلے گئے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ عشق رسول پیدا کی جائے، آقا کی امت کو آقا سے جوڑنے کی کوشش کرو، یہ ہے حق کا راستہ۔ اگر اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ہمارے آقا کے نعرے پاک سے ایمان کا ذرہ عطا فرمائے، بحق لا الہ الا اللہ۔